حول ولا قوة إلا بالله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين ورحمة للعالمين وخاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين المكرمين سيما على بقية الله في الأراضين وحجته على العالمين الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر اللهم أجل فرجه وقرب زمانه وكثر أنصاره وأهلك أعداءه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم وقبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا به كفروا به فلعنة الله على الكافرين جو لوگ بہت باقاعدگی کے ساتھ میری مجالس سنتے ہیں آپ حیران نہ ہوں ایسے لوگ دنیا میں پائی جاتے ہیں جو لوگ بہت باقاعدگی کے ساتھ میری مجالس سنتے ہیں انہیں آج کی مجلس کے شروع کے حصے میں ذرا سا تکرار کا احساس ہوگا اور اس کی وجہ بھی باقاعدگی سے مجالس سننے والوں کو معلوم ہے کہ آج کی رات شب جمعہ ایک سال میں اگر 52 شب جمعہ آتی ہوں اسلامی سال میں ذرا کم ہوتی ہیں ایک سال میں اگر 52 شب جمعہ آتی تو ہر شب جمعہ 3 باتوں کا ہمیں خاص حکم دیا گیا ہے کہ ہر شب جمعہ تمہیں یہ 3 کام تو انجام دینا ہی دینا ہے چاہے رمضان کی شب جمعہ ہو چاہے ایام عزا کی شب جمعہ ہو چاہے حج کے سفر کی شب جمعہ ہو چاہے سال کی عام تاریخوں کی عام شب جمعہ 3 بات اور میں ہمیشہ حتیٰ پہلے عشرے کی مجالس میں بھی جب شب جمعہ آتی تو کبھی تفصیل کے ساتھ کبھی بہت اختصار کے ساتھ اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو یہ 3 باتیں یاد دلا دوں اور اب یہ کچھ ایسا اتفاق کہ ان 3 میں سے 2 باتیں ہماری کل کی مجلس میں آ گئی اور 2 میں سے بھی ایک بات تو 500 دن آنے والی تھی صرف ایک چیز 3 میں سے اب ایک چیز بچی لیکن پھر بھی بیان تسلسل کے ساتھ ہو وہ 3 چیزوں کا تذکرہ کر ہر شب جمعہ شب دعا بھی ہے ایک تو دعائے کمیل ہے جو آپ حضرات میں سے اکثر پڑھ کے آئے ہوں گے کچھ لوگ شاید ابھی گھر جا کے پڑھیں سفر حج میں شب جمعہ دعائے کمیل کے اجتماعات ایک ایسی بین الاقوامی شہرت اختیار کر گئے مگر شب جمعہ خالی دعائے کمیل کا نام نہیں شب جمعہ اپنی تمام حاجتیں اللہ سے قبول کروا لینے کا نام اور یہاں پہ میں وہ پرانی ایک بات دہرا دوں جو لاہور ہی کی ان مجالس میں میں نے پچھلے سالوں میں کبھی پڑھی تھی مفاتیح الجنان کے آخر کے زمیمے نمبر 2 کی پہلی روایت جو عربی میں ملحقات کہلائے گا ملحقات ثانی پہلی روایت مولا نے مسجد کوفہ ایک آدمی کو دیکھا کہ بڑی لمبی لمبی دعائیں اللہ سے مانگ رہا مسجد کوفہ کی اپنی ایک فضیلت و اہمیت ہے لیکن 55 منٹ کی یہ تقریر 5-7 منٹ زیادہ ہو جاتے ہیں کبھی کم رہ جائیں گے 55 منٹ کی تقریر یہ ساری باتیں اس میں ممکن نہیں ہیں تو مسجد کوفہ میں بڑی لمبی لمبی دعائیں مانگ رہا
مولا نے اسے ٹوک دیا اور کہا کہ جو اللہ بڑی لمبی لمبی دعائیں قبول کرتا وہی اللہ مختصر دعاؤں کا بھی قبول کرنے والا ہے. جس اللہ نے قرآن کریم میں سورہ بقرہ جیسا ڈھائی پارے کا سورہ نازل کیا اس نے سورہ کوثر جیسی متین مختصر آیتوں والا سورہ بھی نازل کیا. تو اتنی لمبی لمبی دعاؤں کا فائدہ نہیں, مختصر دعا مانگو. اس نے کہا مولا میری اتنی ساری تو حاجتیں ہیں, مختصر کیسے کروں آپ بتائیے. امام نے صرف چار جملوں کی دعا اس کو سکھائی اور اس میں بھی دو جملے تو وہ ہیں جو دعا نہیں ہے, طریقہ دعا. اچھا میں اس کو پڑھتا نہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے ملا نصیر الدین سے کسی نے کہا تھا کہ آپ پہلے زمانے میں ہر آدمی تو لکھنا جانتا نہیں تھا, آپ ایک خط لکھ دیجئے مجھے اپنے فلاں رشتے دار کو دوسرے شہر میں بھیجنا, میں لکھنا جانتا نہیں. پہلے پاکستان کے پوسٹ آفس کے باہر ایسے منشی نہیں بیٹھے ہوتے, اور ابھی بھی ہو سکتا ہے گاؤں میں یا چھوٹے شہروں میں یہ صورتحال ہو. ملا نصیر الدین نے کیا کہہ کے منع کیا, وہی کہہ کر میں یہ دعا بھی آپ کے سامنے خالی واقعہ پڑھا, دعا نہیں پڑھوں. کہا کہ بھائی آج میری ٹانگ میں بہت تکلیف ہے, آج میرے پیر میں بہت درد ہے, میں یہ خط نہیں لکھ سکتا. سوال کرنے والے نے کہا خط تو ہاتھ سے لکھا جاتا ہے, میں خط لکھنے کی بات کر رہا ہوں, اس میں پیروں کا کہاں سے دخل ہو گیا؟ کہا کہ جو میں لکھتا ہوں خالی میں ہی پڑھ سکتا ہوں, تو جہاں خط جائے گا پھر مجھے بلایا جائے گا کہ بتائیے تو صحیح آپ نے لکھا کیا, تو میرے پیر میں بہت درد ہے آج میں خط نہیں لکھ رہا ہوں. یہی میرے ساتھ مسئلہ کہ اگر میں وہ دعا پڑھوں تو 40-50 مومنین اپنے کاغذ اور قلم لے کر آئیں گے مولانا یہ دعا لکھ دی, تو آج میرے ہاتھ میں بہت درد ہے اس لیے میں زبان سے دعا نہیں پڑھ رہا ہوں. کل رات کی دعائے ام سلمہ, اتنے سارے مومنین, بلکہ جیسا ابھی آپ نے اعلان سنا کہ میں سہ پہر کو زنانی یا خواتین کی مجالس بھی پڑھ رہا ہوں, وہاں بھی یہ سوال ہے مولانا لکھ دیجئے یہ دعا کیا. اس اعتبار سے ایک مختصر اعلان کر دوں, اور جو دعا میں نے ابھی چھوڑ دیے کہ وہ دعا, بہرحال دعاؤں کا طریقہ بھی دوا جیسا, اوور ڈوز نہیں ہونا چاہیے. وہی مولا نے بھی اس کو ہدایت کی تھی کہ بہت لمبی لمبی دعاؤں کی ضرورت نہیں, اس سال دعائیں ام سلمہ ہی پہ اکتفا کیجئے, انشاءاللہ پھر آپ کو دوسری کسی دعا کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. ایک اس دعا کی برکت سے, دوسرا جو ہمارا اصل موضوع, اگر امام ظاہر ہو گئے تو ساری دعائیں ختم, ضرورت ہی نہیں اب آپ کو, اب صرف اللہ سے بات کرنے کے لیے دعا مانگیں گے, حاجتوں کے لیے نہیں. تو خیر دعائیں ام سلمہ کے لیے میری بے بسی اور بے کسی اور مجبوری دیکھ کر ایک مومن نے یہ ارادہ کیا ہے کہ وہ خود اس دعا کو چھپوا کر آج کلمے تقسیم کرا دیں گے, تو پھر ہر ایک کے ہاتھ میں پہنچ جائے گی. ایک آدھ دن کا آپ کو انتظار کرنا ہے, یہ اعلان تو اس لیے کرنا پڑا کہ آج بھی بعض مومنین یہ دعا لکھوانا چاہتے تھے, یہ ان کا خلوص ہے, یہ ان کی محبت ہے دعا سے, لیکن ایک دو دن اور ٹھہر جائیے تو یہ دعا آپ کے پاس بہترین عربی میں زیر زبر پیش کی درستگی کے ساتھ پہنچ جائے گی. لیکن شب جمعہ شب دعا, آج کی رات دعائے کمیل تو آپ کو پڑھنا ہی پڑھنا, اس کے علاوہ اپنے الفاظ میں, ہر آدمی کا مسئلہ دوسرے سے مختلف, کسی کو صحت کے لیے دعا چاہیے, کسی کو روزی کے لیے چاہیے, کسی کو دشمنوں سے بچنے کے لیے چاہیے, کسی کو باہر کا ویزا ہے اس کے لیے دعا چاہیے, کسی کو بیٹیاں شادی کے قابل ہیں شادی نہیں ہو رہی ان کے لیے دعا چاہیے, کسی کی شادی ہو گئی ہے بیٹیوں کی اولاد نہیں ہے اس کے لیے دعا چاہیے, اولاد ہو گئی ہے تو بیٹیاں ہیں بیٹے کی دعا. خرض یہ کہ ہر ایک کا مسئلہ الگ, اپنے الفاظ دعائے کمیل بھی پڑھیے وہ معصوم کے الفاظ, اور اپنے الفاظ میں اپنی حاجت بارگاہ الہی میں آج کی رات آپ کو پیش کرنا. بلکہ دعائے کمیل تو خیر اب لوگوں کو یاد ہے اس لیے یہ مثال صحیح نہیں, حج کے ساتھی ہمارے بیٹھے ہوئے دوران حج ہم لوگ آقا حسین کی ایک انتہائی مشہور اور اہم دعا پڑھتے ہیں عرفات کے میدان میں, وہ دعا پڑھنے کا مزہ ہی کچھ اور, گرچہ بہت سے لوگ اسی تاریخ کو اپنے اپنے شہروں کراچی لاہور اسلام آباد فیصل آباد ملتان
وہاں بھی یہ دعا پڑھتے ہیں, وہی تاریخ حج والی. لیکن جو لطف و مزہ اس وقت ہے کہ جب آپ کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے اور کفن پہن کے بیٹھے, یہ احرام پہن کے جو دعا کا مزہ آتا ہے نا, وہ اور کہیں نہیں آ سکتا. لیکن جنہوں نے کبھی دعا نہ سنی, یہ پہلی مرتبہ دعا پڑھتے ہیں, تب تھوڑی دیر کے بعد, سب نہیں کچھ لوگ اب گھبرا جاتے ہیں کہ دعا ختم کب ہوگی. چنانچہ دعا پڑھنے والا دعا پڑھتا ہے, وہ پلٹ کے ورق گنتے ہیں کہ کتنے پیجز رہ گئے. ایسی دعا جس میں آپ کو پیجز گننا پڑے کہ اب کتنے پیج باقی رہ گئے ہیں, اس سے نہ پڑھنا بہتر ہے. وہی دعا مختصر اپنے الفاظ میں اللہ سے مانگ لیجیے گا. تو شب جمعہ اپنے الفاظ میں اللہ سے ہر چیز مانگنے کی رات. مگر دو بہت اہم اور پیغام ہیں جو دعا سے متعلق ہیں اور شب جمعہ کے لیے, وہ یہ. اچھا, یہ والا جوک میں ہر سال جہاں بھی جاتا ہوں سناتا ہوں, ایک بار اور سن لیجیے. اور وہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل کا ایک آدمی, جوک تو میں نے اس لیے کہا کہ لوگوں نے اس کو جوک بنا لیا, ورنہ باقاعدہ امام معصوم کی ایک روایت میں اس کا تذکرہ آیا. بنی اسرائیل کا ایک آدمی, بہت دیندار, بہت مخلص, بہت متقی, بہت پرہیزگار, اور صحیح معنوں کا پرہیزگار, بقول شیخ صادق بڑھاپے میں تو بھیڑیا بھی بڑا شریف بن جاتا. توبہ کرنا, جوانی میں توبہ کرنا, یہ شیوہ پیغمبران. جوانی کا تقویٰ جو ہے نا وہ اہمیت رکھتا, بڑھاپے میں جب کسی گناہ کے قابل ہی نہ رہے. اب بڑے نیک مقدس متقی بن کے مسجد میں بیٹھ گئے, تسبیحات میں تھام لی. بہرحال یہ ان سے تو بہتر ہے جو بڑھاپے میں بھی سدھرنے کو تیار نہیں. باتیں کہیں کہیں کی کہیں جا رہی ہیں. مولا نے فرمایا بعض لوگ اپنی مجبوری کی وجہ سے متقی بن جاتے ہیں, شراب خریدنے کے پیسے ہی نہیں ہے اس لیے شراب نہیں پی رہے. اندھا آدمی آ کر کہے کہ آج تک میں نے کسی نامحرم کو نہیں دیکھا, مجھے شاباش دو. بہرا آدمی آ کر کہے کہ آج تک میں نے کبھی گانا نہیں سنا, مجھے خراج تحسین پیش کرو. گنگا آدمی کہے کہ آج تک میں نے کسی کی غیبت نہیں کی. تمہارا کمال اس گناہ سے بچنے میں نہیں ہے جو تم کر ہی نہیں سکتے ہو, تمہارا کمال اس گناہ سے بچنے میں ہے جو کر سکتے ہو اور خوف خدا کی وجہ سے نہ کرو. تو اب مولا نے یہ فرمایا کہ صحیح مانو تقویٰ اور پرہیزگاری جوانی کا ہوتا, مگر ایسے نوجوان کم ہوتے. بنی اسرائیل کا یہ نوجوان ایسا ہی تھا. اور خالی یہی نہیں, اس پہ اللہ کی ایک اور بہت خصوصی عنایت اور توجہ ہوئی, اور وہ یہ کہ اسے بیوی بھی اتنی ہی نیک اور پرہیزگار بھی تھی. ورنہ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ اگر شوہر دیندار ہے تو بیوی بے دین, اور بیوی اگر دیندار ہے تو شوہر بے دین. کراچی کا وہ واقعہ جو 25 سال پہلے شروع ہوا تھا, اب تک چل رہا. اس بات پہ جھگڑا ہو گیا کہ بیوی نے کہا میں اس شوہر کے ساتھ نہیں رہوں گی, اس نے داڑھی رکھی. یا گھر میں داڑھی رہے گی یا بیوی رہے گی, دونوں ایک ساتھ نہیں رہ سکتے. کتنی داڑھیاں بیویوں کی وجہ سے مونڈی جاتی, اور کتنی بچیاں جنہوں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے پردہ کرتی ہیں, شادی کے بعد شوہر کی وجہ سے ان کو اپنا حجاب اتارنا پڑتا. تھوڑا سا اس میں قصور والدین کا بھی ہوتا. یعنی جب رشتہ کیا جائے تو خالی یہ نہ دیکھا جائے کہ ہماری برادری کا ہے کہ باہر کا, ہمارے لیول کا ہے کہ نہیں, یہ بھی دیکھا جائے کہ لڑکا اور لڑکی دونوں کی آپس کی ذہنی ہم آہنگی, وہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ نہیں. خالی اپنے تعلقات کی وجہ سے کہ فلاں سے ہمارے بزنس کے تعلقات ہیں. ایک باحجاب بچی کو ایسے خاندان میں بھیج دیا کہ جہاں حجاب کا کوئی نام ہی نہیں جانتا. یہ بات بہت اہم عنوان تو ہے, لیکن آج کے موضوع سے ہٹ کر, اس نوجوان کے ساتھ یہ بھی نہیں تھا, جیسا خود ویسی بھی نہیں. مگر جو آج صبح جعفری ہاؤس کی مجلس کا عنوان تھا, اب میں اپنی مجالس کا اعلان کرنا نہیں چاہتا, خود بخود اعلان ہو جاتا. تو آج صبح کی مجلس کا عنوان یہ تھا کہ کافروں کو اللہ امتحان میں اب ڈالتا ہے, نعمتیں دے گا, اور مومن کا امتحان ہوتا ہے زحمتوں اور مصیبتوں کے ساتھ. جتنا متقی اتنی اس کے گھر میں مصیبت, یہی ان کے ساتھ ہوا. گھر میں کھانے کو کچھ نہیں, دن اور رات واقعے کے عالم میں گزر رہے ہیں. یہاں تک کہ دعا, اصل موضوع ہے دعا.
دعا کی طاقت بھی اس کی جواب دے جا رہی ہے، دعا کر کر کے تھکا جا رہا ہے. ایک بار اپنے زمانے کے نبی کے پاس گیا، اچھا صبح کی جعفری ہاؤس کی مجلس میں بھی جو واقعہ مچھلی والا آیا وہ زمانے کے نبی کا تھا. وضاحت کر چکا ہوں کہ بنی اسرائیل میں لوکل نبی بھی ہوتے ہیں، اللہ نے خالی اس صوبے کے لیے ایک نبی کو بھیجا. گیا اپنے نبی کے پاس اور کہا کہ میں تو دعا کر کے تھک چکا ہوں، آپ میرے حق میں دعا کریں. وسیلے کے بغیر کسی کی دعا قبول نہیں ہے، یہ آدم سے لے کے قیامت تک کا مانا واقعی رہا. کوئی آنکھوں میں دھول چھوکے تو یہ اس کی غلطی ہے، ورنہ آدم سے لے کے قیامت تک، کیونکہ آدم کی توبہ بھی اسی وقت قبول ہوئی جب بے حق محمد و علی و فاطمہ و الحسن و الحسین کا. نبی کے پاس گیا، نبی نے کہا اچھا مسئلہ بتاؤ، تمہارے لیے دعا کی جائے گی. کہا ایک نہیں تین مسئلے، اب بات کو مختصر کر دوں، یاد آگے آپ حضرات کو واقعہ تو آپ کا وقت کیوں ضائع کیا جائے. کہا میرے تین مسئلے، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں، اولاد نہیں، ماں جو ہے آج جو واقعہ آ رہا ہے جس کے لیے میں نے کہا تھا کہ باقاعدگی سے مجلس سننے والوں کو ذرا سا تکرار کا اندازہ ہوگا، وہ بات کا واقعہ، ماں اندھی ہے، پرانے زمانے کا بیٹا ہے، اندھی ماں اس کے لیے ایک بہت بڑی سب سے بڑی پریشانی ہے، میری ماں کی آنکھیں ہونی چاہیے. کہا یہ تین دعائیں بس یہ اللہ پورا کر لے، میں سمجھوں گا دنیا میں مجھے جنت مل گئی. نبی وقت نے اللہ سے رابطہ کر کے کہا تیری تین دعائیں تو پوری نہیں ہو سکتی، ویسے تو اللہ کو اس دفعہ تیری کوئی دعا پوری نہیں کرنا تھی، مگر اتنے خلوص سے تو نے دعا مانگی مانگی مانگی. یہ معصوم کا جملہ ہے، دعا اس طرح مانگو جیسے فقیر بھیک مانگتا، دروازے کو کھٹکھٹائے جاؤ، دستک دیے جاؤ، بیل بجائے جاؤ، کب تک گھر والا باہر نہیں آئے گا. کہ ایک مرتبہ عاجز آ کے تمہیں کچھ دے دے گا کہ کسی طرح اس کے دروازے سے تو ہٹو، اللہ کا مسئلہ یہ نہیں ہے، لیکن اسی طرح اللہ کے گھر کا دروازہ بجانا دعا کا ہی اصول. تو اب تم نے اتنی دعا مانگی کہ اللہ نے بھی آخر تمہاری تقدیر بدل دی، ویسے کوئی دعا نہیں قبول کرنا تھا، ایک دعا کا تمہیں اختیار دے دیا. بتاؤ کون سی دعا؟ اولاد زیادہ ضروری ہے، روزی زیادہ ضروری ہے، ماں زیادہ ضروری ہے؟ کہا میرے لیے تو تینوں ضروری ہے. کہا مگر ایک دعا قبول ہوں؟ کہا وقت دیجئے میں فیصلہ کر کے بتاؤں. کہا کل آ جانا. کل آ گئے. کہا میں نے فیصلہ کر لیا، ایک دعا، یہ تو اللہ نے اجازت دی ہے نا، وہ میری ایک دعا قبول کروا دی، اور وہ یہ کہ میری بوڑھی ماں میرے بیٹے کو سونے کے پیالے میں کھانا کھاتے دیکھے، خالی ایک دعا مجھے کرنا، میری ماں میرے بیٹے کو سونے کے پیالے میں کھانا کھاتے دیکھے. نبی خدا بھی ایک لمحے کے لیے تو ذرا سا پریشان ہوئے، یہ ایک دعا مانگی ہے کہ تو نے اپنی ساری دعائیں ایک دعا کے اندر ملا کے پیش کر دی؟ اللہ کو بھی اس کے اس بھول پنے والی چالاکی پر، چالاکی ہے مگر بھول پنے والی. ایک مرتبہ ہنسی آ گئی، کہا کہ جا تیری دعا قبول اس لیے کہ ایک میں تینوں ملا دی کہ ماں دیکھے یعنی اندھی ماں کی بینائی آ جائے، بیٹے کو دیکھے، پیدا ہو تو بیٹے کو دیکھے گی نا، سونے کے پیالے میں دیکھے، گھر میں اتنی دولت آئے نا کہ سونے کے پیالے استعمال کیے جائے. ایک بات، اب بہت سیریس مسئلہ، ایک جملے میں کہنا ہے ورنہ میری مجلس غلط فہمی میں مبتلا کر سکتی ہے آپ کو. ماں قبل کے انبیاء کی شریعت اور ہماری شریعت میں مسائل میں اختلاف، کچھ چیزیں اس زمانے میں اجازت تھی آج حرام، کچھ چیزیں اس وقت حرام تھی آج جائز ہیں. تو کسی بھی پرانے نبی کے واقعے میں کوئی فقہی مسئلہ سن کر یہ نہ کہیے گا کہ یہ تو جائز ہی نہیں، سونے کے پیالے ہو سکتا ہے پرانے نبی کی امت میں جائز ہو، آج ہمارے یہاں حرام ہے. خیر یہ تو بھی، تو اب ہم بھی ایسی چالاکی والی دعا کیوں نہ مانگے کہ اللہ کو ہمارے بھول پانے پہ ہنسی آ جائے. کہا جا تیری دعا قبول کر لی. اور وہ یہ کہ جعفری ہاؤس کی مجلس کا اتفاق سے دو دن عنوان یہ بنا، اتفاق، موضوع یہ نہیں ہے، اتفاق کہ مومن کے گھر میں مصیبتیں تو آتی رہیں گی، ایک کا علاج کرے گا پانچ آئیں گی، پانچ کا علاج کرے گا پچاس آئیں گی، پچاس کا علاج کرے گا پانچ سو آئیں گی. فارسی کے شاعر انوری نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ تمام بلاؤں نے میرا گھر دیکھ لیا، آسمان سے جو بلا اترتی ہے پتہ ڈھونڈتی ہوئی میرے ہی گھر پہ آ جاتی ہے. مومن کی یہ کیفیت رہے گی. آپ نے بیماری کے لیے دعا مانگی، ٹھیک ہو گئے، روزی کا مسئلہ آ گیا. روزی کے لیے دعا مانگی، ٹھیک ہو گئے، دشمن کا مسئلہ آ گیا. دشمن سے بچنے کے لیے دعا مانگی، اولاد کا مسئلہ آ گیا. یہ سلسلہ رہے گا نا، تو دعا تو مانگتے رہیے، بلائیں آتی رہے دعائیں مانگتے رہیے، آپ کی دعائیں اللہ قبول کرتا رہے گا.
मगर इसका एक परमानेंट सोल्यूशन भी ढूंढ लीजिए, और वो ये है उस इमाम को जाहिर करवा लीजिए कि जिसके इस दुनिया में आने के बाद सारे मसले हल, सारी परेशानियां हल, सारी मुसीबतें खत्म, शैतान ही मारा जाएगा, तो फिर शैतानत दुनिया में कहां से रहे। उस इमाम को बुलवा ले तो आपके सारे मसले हल हो गए, फिर ना आपको रोजी के लिए दर दर की ठोकरें खाना, ना बीमारी के इलाज के लिए डॉक्टरों के पास चक्कर लगाना, ना ही मसाला किसी जगह पर अमन व अमान की खराबी का, ना ही मसाला औलाद का है, ना ही मसाला बेटियों की शादी का है, ना ही मसाला दुश्मनों से बचने का है। तो ये जो मसाइल आजकल आ रहे हैं इनको तो हल करवाइए, मगर साथ में एक दुआ दिल की गहराई से मांगिए कि काश मेरा इमाम आ जाता तो ये सारे मसले खुद ब खुद हल हो जाते, ना कोई परेशानी होती, ना हाजत की दुआ की जरूरत पड़ती। दुआ तो फिर भी रहेगी मगर हाजतों और परेशानियों वाली नहीं। हर शबे जुमा का दूसरा पैगाम कि अगर 24 घंटे अपने इमाम को याद करो, आज की रात ज्यादा याद करो, क्योंकि आज ही की रात के इख्तिताम पर इमाम आएंगे, आज से मतलब शबे जुमा के इख्तिताम पर, और ये हमारा मौजू चल रहा। तो इस हवाले से तो बजाय आज के पूरे 4 दिन हम गुफ्तगू करने वाले हैं, मैं यहीं पे इसको रोक दूं। शबे जुमा के 3 पैगाम, दुआ, इमाम और मौत। हर शबे जुमा अपने मरहूमीन को खास तौर पे याद करने की रात है, और हर शबे जुमा अपनी मौत को खास तौर पे याद करने की रात। दोनों चीजों के इस्लाम खिलाफ है कि आप अपनी मौत को याद करें, अपने मरने वालों को भूल जाएं। आज की रात आपके मरने वाले आपके घर की छत पे आके सारी रात रोएंगे और फरियाद करेंगे। वक्त नहीं है कि मैं किताब का नाम लेकर मासूम का तस्किरा करके पूरी हदीस पढ़ूं, लेकिन ये हदीस का जुमला है ना कि आज की रात आपके जितने मरहूम रिश्तेदार तकरीबन सब आपके घर में आके आधी रात से लेके फजर तक फरियाद करेंगे, और उन्हें भी पता कि जिंदा दुनिया एक दूसरे का लोग हक अदा नहीं करते तो हम मरने वाले को कौन याद करेगा। एक आदमी मर रहा, उसके सराहने उसके सारे घर वाले जमा, देखा कि मेरे बूढ़े वालिदैन मेरे सराहने खड़े हुए रो रहे हैं, देखा कि मेरे भाई बहन मेरे दाएं बाएं खड़े हुए आंसू बहा रहे हैं, देखा मेरे पांती मेरी बीवी और मेरे बच्चे खड़े हुए रो रहे हैं। आखिरी वक्त है इसका सकारात के आलम में। अब ये खुद एक बहुत लंबी बहस हो जाएगी, अगर आज शबे जुमा ना होती तो मैं ये वाकया इतना भी ना पढ़ता, लेकिन शबे जुमा का मतलब ये नहीं है कि मैं अपनी पूरी तकरीर का मौजू बदल दूं, तो बात मुख्तसर कर रहा हूं। पहले अचानक मौतें कम होती थी, इतना वक्त आदमी को मिलता था कि रूह निकलने की तकलीफ को अच्छे तरीके से देखे, ये अच्छा था शायद, क्योंकि साथ में ये मौका भी मिल जाता था कि तौबा करके दुनिया से जा। अभी जिस तेजी के साथ आदमी मर जाता तो बजाहिर तो लगता है उसे तौबा का मौका भी नहीं मिला। मोबाइल पे हमसे बात कर रहे एकदम इत्तलाई वो मर गए, जितनी तेजी से आजकल मौतें हो रही, तो एक अलग बहस है, लेकिन ये पुराने जमाने का वाकया। तो मरने वाला गशी के आलम में है, मौत की गशी, आंखें खोली, देखा कि सारे मेरे घर वाले रो रहे हैं, वालिदैन से पूछा आप क्यों रो रहे हैं, कहा बेटा ये कोई पूछने की बात है, हमारा जवान बेटा हमसे छिन रहा, हमारी आंखों के सामने हमारा नूर नजर, भाई बेटे की अहमियत वालिदैन की निगाह में क्या, कोई और जाने के न जाने हजरत अली अकबर के हाल का मरसिया सुनने वालों को मालूम, जनाब अली अकबर के हाल का मरसिया हमेशा इस बात से शुरू होता कि जवान बेटे का मरना बूढ़े बाप के लिए कितना बड़ा सदमा, कमर टूट रही है, आंखों की बीनाई छिन रही है, बेटा इसलिए रो रहे। भाई बहनों से पूछा कि भाई तुम क्यों रो रहे, का हमारा तुम्हारा जिंदगी का साथ था, तुम मर रहे, आज से हमारी ताकत कम हो रही है, 8 भाई हैं ताकत होती है, 5 रह गए ताकत कम हो गई। भाई की बीवी को देखा, तुम क्यों रो रही, कहा मेरा सुहाग उजड़ रहा, मैं विवाह होने जा रही, बच्चों से कहा तुम क्यों रो रहे, बाबा हम यतीम होने जा रहे हैं, यतीमों की किस्मत में या तमाचे होते हैं या जगह जगह की घुड़कियां होती हैं, कौन हमारे सर पे हाथ रखेगा। मरने वाले ने एक ऐसी चीख मारी जो इन सब के मातम से ऊंची हो गई, कहा जब मैंने मौत की खशी में एक मरतबा आंखें खोली थी और देखा था कि मुझे देख के सब रो रहे हैं, तो मैं बड़ा खुश हुआ कि कितना लोगों को मुझसे मोहब्बत और कितना मेरा ख्याल है, इतने सारे लोग मेरे लिए रो रहे हैं, लेकिन अब मुझे पता चला कि सब धोखा और फरार, मेरे लिए कोई नहीं रो रहा,
باپ اس لیے رو رہا ہے کہ اس کی کمر ٹوٹ رہی، ماں اس لیے رو رہی ہے کہ اس کے جگر کا ٹکڑا چھن رہا، بھائی اس لیے رو رہا ہے کہ اس کی طاقت کم ہو رہی ہے، بیوی اس لیے رو رہی ہے کہ بیوہ ہو رہی ہے، بچہ اس لیے رو رہا ہے کہ یتیم ہو رہا ہے، سب کے پاس میں ہے میں میں، ہمیں یہ ہمیں یہ ہمیں یہ، میرے لیے کون رو رہا ہے؟ تم تو پھر بھی دنیا میں رہو گے، ایک مدد نہ کرے دوسرا کر دے گا، میں جس قبر میں جا رہا ہوں وہاں پہ میری مدد کرنے والا کون ہے؟ اگر تم ہی لوگ میرا خیال کرو تو خیال کرو، لیکن جب ابھی یہ حالت ہے کہ میرے لیے کوئی نہیں رو رہا، کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم اس لیے رو رہے ہیں کہ تم جس تنگ و تاریک کوٹری میں جا رہے ہو، پتا نہیں تم پہ کیا گزرے گی، ہم کیا تمہاری مدد کریں؟ نہیں، باپ کو یہ ہے کہ بڑھاپے میں میرا جوان بیٹا چھن رہا ہے، بچے کو یہ ہے کہ میرے سر سے بابا کا سایہ اٹھ رہا ہے، میرا خیال کرو، میرا خیال۔ مرنے والے دنیا سے جا کر بھی ہر شب جمعہ آپ کو آ کے یہی پیغام دیتے ہیں، اور پتا ہے کہ یہ زندہ ایک دوسرے کا خیال نہیں کرتے، مجھ مردے کا کون خیال کرے گا؟ تو آپ سے کوئی لمبی چوڑی فرمائش نہیں کرتے، کہتے ایک سورہ فاتحہ پڑھ دینا، ایک رومال کا ٹکڑا ہمارے نام پہ کسی بے لباس کو دے دینا، ایک کھانے کا ایک لقمہ کسی جانور کے آگے ڈال دینا، تمہارا تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، ہمیں اس کا اتنا فائدہ ملے گا کہ ہمارے لیے یہی کافی ہے۔ آپ سے یہ نہیں کہتے کہ جاؤ اور جا کے پورے گاؤں کے بھوکوں کو کھانا کھلاؤ ہمارے نام پر۔ کتا یا بلی اگر بھوکا تمہارے سامنے ایک لقمہ اس نیت سے کہ اس کا ثواب میرے خلا مرنے والے کو ملے، یہ آج کی رات آپ کے گھر والے کہیں گے، مگر آج کی رات یہ موت کو یاد کرنا، آدھا یاد کرنا، پھر اپنی موت کو بھی یاد کرنا کہ کل ہماری بھی یہ حالت ہوگی، ہم بھی اسی طرح اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے گھروں پہ آ کے رات بھر فریاد کریں گے۔ سردیوں کی گرمی، بارشوں کے سیلاب، روحیں تو آتی ہے نا، آپ اپنے بارے میں یاد کیجئے گا کہ پھر ہماری یہ کیفیت ہوگی جب ہم مر جائیں گے، تو اپنے لیے پہلے سے کوئی ایسا انتظام کرو، آج کسی پہ بھروسہ نہیں ہے، اولاد تک پہ بھروسہ نہیں ہے کہ مرنے کے بعد وہ ہمیں یاد کریں گے، اتنا تو یاد کریں گے جس میں دنیا میں ان کی واہ واہ ہو، کیسا نیک اور اپنے باپ کا خیال کرنے والا بیٹا، کیوں بڑی اچھی بریانی باپ کے نام پہ کھلائی، اس سے فیصلہ ہوتا ہے کہ باپ سے محبت کس کو، اس نے اپنے باپ کے قضا نمازیں کتنی پڑھائی ہیں یہ تو دیکھو، اپنے باپ کے خمس کتنے ادا کیے ہیں یہ تو دیکھو، اپنے باپ کے قرضے کس نے چکائے ہیں یہ تو دیکھو۔ لیکن خیر، بات یہ تو پورے عشرے کا موضوع ہے جو میں نے شب جمعہ کے ایک حصے کی مجلس میں چھیڑ دیا، آج کی پوری مجلس اس عنوان پہ نہیں، مگر ایک بات یہاں پہ بہت اہم اسلام نے بتائی، اور وہ یہ ہے کہ موت کو یاد کرنے میں ایک بات کا خیال کرنا، وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ، قرآن کی آیت ہے کہ تمہارے مال میں، سارا تمہارا مال نہیں ہے، سائل کا بھی اللہ نے حق رکھا اور محروم کا بھی حق رکھا، اگر صحیح معرفت آپ کے پاس ہو تو جب وہ آتا ہے آپ سے مانگنے، اپنا حق لینے آ رہا، آپ خوش ہوں، جو امانت میرے پاس تھی آج میں نے امانت ادا کر دی، اتنا میرا بوجھ ہلکا ہوا، البتہ پروفیشنل سائل نہیں، لیکن جو واقعا سائل۔ راوی نے پوچھا، باتیں بہت ساری ہیں، میں خود چکرا رہا ہوں کیا کہوں کیا نہ کہوں، راوی نے پوچھا، مولا یہ قرآن نے کہا کہ ہر ایک کے مال میں، یہ آیت ہے قرآن کی، اس پہ تو یقین کیجئے نا، داڑھی اس لیے آپ نہیں رکھ رہے ہیں کہ قرآن میں کوئی داڑھی کی آیت آپ کو نہیں مل پائی، یہ آیت تو مل گئی نا۔ اب راوی نے کہا، مولا یہ کیا کہا قرآن نے کہ سائل کا حق ہے اور محروم کا، دونوں میں کیا فرق؟ کہا کہ دیکھو، جن کے گھر میں غربت ہوتی ہے ان کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک وہ ہے جو اتنے شریف اور غیرت مند ہوتے ہیں، کل کی بات آئی تھی غیرت مند، وہ فاقے کے عالم میں وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے، بیچارے اپنی شرافت اور غیرت کی وجہ سے خاموش رہتے ہیں، اور ایک ہے کہ نہیں سوال کر دیتا۔ تو سائل کہتے ہیں جو آ کے اپنی پریشانی آپ کو بتائے اور سوال کرے، محروم کہتے ہیں جو اپنی شرافت اور غیرت کی وجہ سے کچھ کہنے کو تیار نہیں، اور ہمارے پاس اتنا ہوش کہاں کہ ہمیں پتا چلے ہمارے پڑوس میں کیا گزر رہی، ہمیں پتا چلے کہ ہماری برادری میں کیا گزر رہی، ہمیں پتا چلے کہ عراق میں ہمارے جیسے صاحبان ایمان پہ کیا گزر رہی، ہر سال کتنے بچے مزید یتیم ہوتے چلے جا رہے، اتنا وقت ہمارے پاس کہاں، ساس اور بہو کے ڈرامے کی 145ویں قسط دیکھنا ہے، اتنا ٹائم کہاں کہ دنیا میں ادھر ادھر ہم اپنا وقت ضائع کرتے پھرے۔ امام نے کہا، نہیں، یاد رکھو جس نے مانگا اس کا بھی حق ہے، اور جو اپنی شرافت و غیرت کی وجہ سے خاموش رہا اس کا بھی حق ہے، تمہاری ذمہ داری۔ اب یہ مال کے حوالے سے بات ہے، میں تو موت ہوں،
شب جمعہ ہاں سنی، موت کے حوالے سے بھی یہی پیغام ہے کہ مرنے والا دنیا سے گیا، جو دنیا کے بھی مزے لے کر گیا وہ قبر کے اندر بھی فائدے لے جائے گا، اور جو بیچارہ دنیا میں تقوی اور پرہیزگاری سے زندگی گزار گیا وہ بیچارہ قبر میں بھی محروم رہے گا۔ اس جملے کا مطلب کیا ہوا؟ یہ مطلب یہ ہوا کہ ایک آدمی مرا، ہم نے کہا نہیں بھائی، اس کو کیا ضرورت ہماری دعا کی، اتنا نیک، اتنا مقدس، اتنا متقی، اتنا پرہیزگار، ایسا نمازی، ایسا حاجی، ایسا خمس دینے والا، ایسا غریبوں کا خیال کرنے والا، ہر ایک کا اس نے خیال کیا، وہ تو بڑا نیک۔ ارے بھائی، ہم اس کے لیے دعا نہیں کریں گے اللہ اسے عذاب سے بچائے، یہ دعا تو گناہ ہے، اتنا نیک آدمی اس کے لیے ہم کیسے یہ دعا کریں؟ معصوم تو کوئی نہیں ہے نا، ایک آدھ غلطی تو اس نے کی ہوگی، ہم اسی تصور میں اس کے حق میں دعا نہیں کر رہے ہیں۔ وہ بیچارہ جو ساری زندگی نیک رہا، ایک آدھ گناہ اس کے نام اعمال میں ہے، وہ بھی اس کا معاف نہیں ہو پایا کیونکہ ہم نے اپنی اچھائی میں اس کے حق میں دعا نہ کی۔ اب میں مثال دینا بھی چاہ رہا ہوں اور دے بھی نہیں پا رہا ہوں۔ مثلا کسی بڑے عالم کے انتقال کی خبر آئی، کسی مجتہد کے انتقال کی خبر آئی، کسی مرجع کے انتقال کی خبر آئی، ہم گھبرا گئے، یہ اتنی بڑی بڑی شخصیت ہے، کیا ان کے لیے ہم دعا کریں کہ اللہ ان کے گناہ معاف کرے؟ ہو ہی نہیں سکتا، یہ دعا خود ایک گناہ ہوگی۔ فرض کیجئے کہ ان میں سے کسی کے نام اعمال میں کوئی گناہ ہو، معصوم تو ہم نے 14 کے علاوہ کسی 15 کو نہیں مانا، محفوظ عن الخطا کچھ اور کو بھی مانا، جناب زینب، جناب علی اکبر، معصوم احکم، جناب عباس، لیکن یہ مجتہدین اور علماء، بہت ڈرتے ڈرتے مثال دے رہا ہوں، وہ محفوظ عن الخطا میں بھی نہیں۔ تو پتا چلا کہ جو نیک و دیندار آدمی، وہ اس لیے زندہ رہنے والوں کی مدد سے محروم ہو گیا کہ زندہ رہنے والے اس کی اچھائیوں کا تصور کر کے اس کے حق میں دو رکعت نماز وحشت سے قبر بھی نہیں پڑھ رہے، ان کے لیے کیا پڑھو نماز وحشت؟ یہ تو اتنے خود اتنے بڑے عالم یا اتنے مقدس، اور کس کو ملی نیکیاں؟ شرابی، کبابی، جواری، زانی، تاریخ سلاد، گناہ کرنے والا۔ ہم نے کہا بھائی یہ مر گیا، مرنے والے کی برائی نہیں کرتے، لیکن پتا ہے اس میں کیا خرابیاں تھیں، بھائی اس کی قضا نمازیں پڑھوا دو، اس کے قضا روزے رکھوا دو، جو گناہ کیے ہیں اس کے لیے نماز وحشت پڑھ لو۔ وہ دنیا کے بھی سارے مزے لوٹ کے گئے، اور زندہ رہنے والوں کی ساری ہمدردیاں قبر میں بھی اپنے لے لے لی۔ وہ بیچارہ شریف و دیندار آدمی اپنی شرافت و نیکی کی وجہ سے مارا گیا۔ اسی لیے اسلام نے کہا ہے کہ ہر مرنے والے کی مدد کرنا ہے، کبھی سوچنا ہی نہیں ہے کہ اتنا بڑا مرجع ہم اس کے لیے کیا دعا کریں۔ میں خواتین کی مجالس جس ہال میں بیٹھ کے پڑھتا ہوں، وہاں نماز جنازہ بہت بڑی لکھی ہے، کیا جملہ، اللہم ان کان محسنا فزد فی احسانہ و ان کان مسیئا فتجاوز عنہ۔ ہمیں کیا پتا مرنے والے کے بارے میں، نیک ہے تو اس کے درجات بلند کر دے، گناہگار ہے تو اس کے گناہ معاف کر دے۔ یہ نماز جنازہ مرجع کے جنازے پر بھی پڑھیں گے، یہ والی دعا نماز جنازہ میں آپ مستحد کے جنازے پہ بھی پڑھیں گے۔ مراجی اور مستحد کا لفظ میں بڑی مشکل سے اپنی زبان پہ لا رہا ہوں، ہماری قوم ویسے ہی ان کی دشمن ہے، یہ جملوں سے غلط فائدہ نہ اٹھا لے، لیکن بات سمجھانے کے لیے کہا ان کے جنازے پہ بھی پڑھو، کیا دعا پڑھو، گناہگار ہے تو اللہ ان کا گناہ معاف کرے۔ کسی کے بارے میں یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ آخر میں اس کے اوپر کیا گزرے گی۔ بھائی شیخ عبد الطاہر خراسانی کا واقعہ اس بات کی دلیل بھی ہے، اور اس میں ایک بہت اہم پیغام بھی۔ میں نے بہت پڑھا، بہت پڑھا، بہت پڑھا، لاہور میں بھی پڑھا، قومی مرکز میں یہ واقعہ نہیں پڑھا تو سن لیا، قومی مرکز والے بھی، شیخ عبد الطاہر خراسانی، خراسان صوبے کا، ایران کا صوبہ ہے خراسان، پہلے یہ صوبہ خراسان اور افغانستان ایک علاقہ تھا، دونوں کو ملا کے خراسان کہتے ہیں۔ خیر مشہد مقدس صوبہ خراسان میں ہے، وہاں کا رہنے والا ایک بہت ہی دیندار نوجوان عبد الطاہر، اتنا اسے اللہ کی عبادت کا شوق ہوا، اس کا دل چاہا کہ وہ ساری دنیا کو چھوڑ کے صرف اللہ کی عبادت کرے۔ اچھا عیسائیت اور یہودیت میں تو اس کا ایک طریقہ تھا، اللہ کی عبادت کا بہت دل چاہ رہا، سارے گھر، خاندان، رشتہ دار، دوست، احباب، دنیا والوں کو چھوڑو، جنگل میں جا کے عبادت خانہ بناؤ، وہیں بیٹھ کے عبادت کرو، نہ شادی کرنا نہ دنیاوی زندگی گزارنا۔ وہ راہب کہلاتے ہیں، عیسائیوں میں بھی تھے اور یہودیوں میں بھی، بلکہ اجازت بھی تھی ان کے مذہب، اسلام نے کہا خبردار روحانیت حرام ہے،
جنگل میں بیٹھ کے تم نے نماز پڑھی کمال نہیں ہے، کمال یہ ہے کہ اس خراب ماحول میں بیٹھ کر تم دو رکعت نماز پڑھ رہے، یہ ہے کمال۔ تو اب اسلام نے تھوڑی سی گنجائش رکھی، کہا کہ اچھا اچھا بہت دل چاہتا ہے تمہارا عبادت کا، جنگل میں نہیں مکے میں جا کر یا کسی امام کے شہر میں جا کے زندگی گزارو۔ یہ خود اسلام میں ایک عبادت ہے، اس کا نام ہے مجاورت۔ اپنا وطن چھوڑا مکے میں گئے، مکہ جنگل نہیں ہے لیکن کم از کم دنیا سے کٹ گئے۔ اب آج کل تو ممکن ہی نہیں، نہ آپ کو ویزا ملے گا نہ آپ کو پاسپورٹ ملے گا وہاں کا، پہلے جب یہ پابندیاں نہیں تھیں اکثر لوگ جاتے تھے۔ اتنے ہندوستان اور پاکستان کے لوگوں کی زندگی کربلا میں گزر گئی، نجف میں گزر گئی، مجاورت، بزنس کرنے نہیں گئے، تعلیم لینے نہیں گئے، خالی اس شہر میں رہنے کے لیے۔ تو شیخ عبد الطاہر کو اتنا شوق تھا عبادت خدا کا، اپنا علاقہ چھوڑا مکے آ گیا، اور صحیح قسم کا دیندار تھا، اس کو معلوم تھا کہ جتنا نماز پڑھنے کا ثواب ہے اتنا مومن کی مدد کرنے کا بھی ثواب ہے۔ چنانچہ اس نے ایک بیلنس زندگی گزاری، اور وہ بیلنس زندگی کیا کہ نماز پڑھ رہا ہے، روزے رکھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، حج کر رہا ہے، عمرے کر رہا ہے، طواف کر رہا ہے، دعائیں کر رہا ہے، ساتھ میں اگر کسی مومن کو مدد کی ضرورت ہے تو دوڑ کے جاتا بھی۔ ہندوستان کے حالات بہت خراب ہوئے، 1857 کی انڈیپینڈنس وار ہوئی، انگریزوں نے پورے ملک پہ قبضہ کیا، چھوٹی بڑی ریاستیں، رجواڑے، جاگیردار سب پہ قبضہ ہوا، یہاں سے شہزادے شہزادیاں بھاگ بھاگ کے دنیا کے مختلف علاقوں میں پہنچے، ایک ہندوستانی شہزادہ مکہ پہنچا۔ اور اب مسئلہ یہ ہے کہ پرانا زمانہ ہے، کوئی بینکنگ سسٹم تو ہے نہیں، تو یہ لوگ اپنے ساتھ بڑے قیمتی جواہرات لے کے جاتے ہیں، ایک اتنا سا ہیرا ہے 1 ملین کا، 5 ہیرے اگر تھیلی میں رکھ لیے تو 1 کروڑ روپے اپنے ساتھ ہیں، زندگی بھر کوئی مسئلہ نہیں۔ شہزادہ اگر لٹ کے جائے گا تو وہ کیا کرے گا، نہ کوئی ڈگری، نہ کوئی تعلیم، نہ کوئی پروفیشنل ڈگری، نہ کوئی قابلیت۔ تو یہی پیسہ ہوتا، جیسے آج کل سوئٹزرلینڈ کے بینکوں میں بہت پیسے لوگوں کے جمع، خدا معلوم کون لوگ۔ میں جب گیا تھا میں نے کہا ذرا باہر سے بینک دکھا دیجئے، کہنے کو تو نا کہ میں نے بھی اس بینک کی زیارت کی، انہوں نے کہا نہیں مولانا آپ کو اندر قدم بھی رکھوا دیتے، بس اتنا ہی، آگے کچھ نہیں۔ تو خیر اب اس زمانے میں یہ سسٹم تھا نہیں، چھوٹی چھوٹی جواہرات کی تھیلیاں ہوتی جس کے اندر 1 کروڑ، 5 کروڑ، 10 کروڑ سب اپنے ساتھ ہی ہوتا۔ یہ شہزادہ آیا ہندوستان سے بالکل نیا، لٹ پٹ کے آیا، یہ مکے میں رہنے کے ارادے سے نہیں آیا، انڈیا سے کہیں نکلنا مکے چلو، ہو سکتا ہے کہ پنجاب کے کسی علاقے کا ہو، جب کا واقعہ ہے اس وقت تک ہندوستان پاکستان ایک تھا۔ لیکن بات بہت لمبی ہو رہی ہے، ایک واقعے کے اندر پورا عشرہ میں گزار دوں گا، یہ تو نہ میرے پاس وقت ہے نہ آپ کے پاس اتنا وقت۔ کسی ضروری کام سے اسے مکے سے باہر جانا پڑ گیا، اب بڑا مشکل امتحان، جواہرات کی اس تھیلی کا کیا کرے، اپنے ساتھ لے کر جائے؟ تو یہ وہ زمانہ ہے کہ جب مکے کے باہر ڈاکوؤں کا ایسا راج تھا کہ اب سے 50 سال پہلے تک لوگ حج کے لیے مکہ جاتے تھے، مدینہ کی زیارتیں نہیں ملتی تھی، مکہ مدینہ سارا راستہ ڈاکوؤں کے ہاتھ میں تھا، سیدھے مکے سے واپس آ جاتے تھے، اتنے ڈاکو تھے۔ ادھر 150 سال پہلے کا واقعہ ہے، کیا کرے، اپنے ساتھ لے کے جائے تو یقینی بات ہے لوٹی جائے، یہاں رکھ کے جائے تو کس پہ بھروسہ، نئے علاقے میں کس پہ بھروسہ کرے، یہاں تو پرانے علاقے میں بھی آپ بھروسہ نہیں کر سکتے، 50-50 سال پرانی آپ کی دوستی ہے، کوئی بڑی امانت رکھوا کے دیکھی، ایسا طوطے کی طرح آنکھیں پھیرے گا وہ آدمی، کیا کرے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ مگر یہ تو یہ معلوم ہے کہ ساتھ لے جانے کا مقصد تو 100% نقصان، یہاں تو پھر بھی 50-50۔ لوگوں سے پوچھا اس شہر کا سب سے نیک آدمی کون، پورے شہر نے کہا کہ اگرچہ باہر سے آیا اجنبی ہے، عرب کے لوگ باہر والوں کو گھاس نہیں ڈالتے، لیکن بہرحال ہم مانیں گے کہ اس کے تقوی کی کوئی مثال نہیں۔ ہماری شیعہ تاریخ کے ایک بہت عظیم مرجع سید مہدی بحر العلوم مکے میں 2 سال رہے، دشمنی اپنی جگہ تھی، آخر میں مکے سے جان بچا کے نکلنا پڑا، لیکن تقوی کا کلمہ مکے والوں سے پڑھوا لیا۔ مکے والوں نے کہا کہ پیغمبر کی حدیث ہے آخری زمانے میں مہدی آئے گا، ہمیں تو یہ وہی لگ رہا، ایک نائب امام اس شان کا تھا کہ اتنے بڑے دشمن کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو یہ امام مہدی لگ رہا ہے، یہ شیعت کی پہچان ہے، جہاں پر آپ بیٹھیں گے آپ کا تقویٰ، آپ کا کردار، آپ کی پرہیزگاری،
مارکیٹ میں سب قسم کھائیں گے کہ بھروسے والا ہے تو یہ. یا آج کا ماحول الگ ہے کہ غیر تو چھوڑے اپنے بھی اپنے پہ بھروسہ کرنے کو تیار نہیں, اور جس نے کیا وہ ساری زندگی پچھتایا کہ میں نے کیوں بھروسہ کیا. مگر عبد الطاہر خراسانی اتنا نیک, سارے مکے نے کہا کہ اس سے زیادہ بھروسے والا کوئی نہیں. وہاں گیا کہا کہ میں ایک اجنبی ہوں, یہ میری امانت. اچھا ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے, جو زیادہ مذہبی لوگ ہوتے ہیں نا, نمازی اور روزے دار, وہ کہتے ہیں نہیں نہیں بھائی مولانا ہمیں اس مسئلے میں نہ ڈالیے, ہم کسی جھگڑے میں نہیں پڑنا چاہتے, ہماری نماز ہمارا روزہ یہ صحیح. اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے مسئلوں میں پھر فراڈی لوگ آ جاتے ہیں. متقی لوگ تو ان چیزوں سے بہت ڈرتے ہیں نا. ہم نے کہا بھائی فلاں آدمی مر گیا, یہ اس کی امانت ہے, اس کے بیٹے ابھی بہت چھوٹے چھوٹے یتیم نابالغ ہیں, ضائع نہ ہو یہ امانت. آپ نہیں مولانا ہم یہ لڑائی جھگڑے کی چیزوں میں نہیں پڑھنا چاہتے. ہمارے یہاں تو کسی مومن کی شرافت اس طرح کہی جاتی ہے, مولانا بہت شریف آدمی. کیسے پتا چلا؟ کہا نہ کسی کے لینے میں ہے نہ کسی کے دینے میں. اگر یہ 61 ہجری میں کربلا میں ہوتا بہت شریف, نہ یزید کا ساتھ دے رہا نہ حسین کا ساتھ دے رہا. یہ مومن کی پہچان نہیں ہے کہ نہ باطل کا ساتھ دے نہ حق کا ساتھ دے. معلوم ہوا سب آدمی جو ہے اس کے تقدس کی قسمیں کھا رہے. حق کا ساتھ دینا پڑے گا, باطل کی گالیاں برداشت کرنا پڑے گی. حق کا ساتھ دینا پڑے گا, باطل میڈیا آپ کو بدنام کرے گا. ایمان کی قیمت ہے شیطان کے ہاتھ کی بدنامی. لیکن دیکھیے ہمارے یہاں جتنے نماز شب پڑھنے والے لوگ کبھی ان چکروں میں نہیں پڑھتے. عبد الطاہر ایسا کانا قسم کا مومن نہیں تھا, روایتوں میں اسے کانا کہا گیا. کانا دجال ہی نہیں ہوتا, کانا مومن بھی ہوتا. کانے دجال کی بات بھی کل آئے گی اور کانے مومن کی. آج تو واقعہ شروع کر کے میں ایک طرح سے پچھتا رہا کہ اب اسے پورا کس طرح کروں, میری سمجھ میں نہیں آ رہا اور وقت گزرا جا رہا. کہا یہ امانت اس کے پاس رکھواؤ. وہ گیا اس کے پاس, گیا کہا ہاں ہاں یہ اللہ نے میری ایک ذمہ داری قرار دی ہے کہ میں لوگوں کی مدد کروں. شہزادے نے کہا اس کو بتا دوں کہ بڑی قیمتی امانت, ایسے ہی اٹھا کے نہ ڈال دے کہیں میز ویز پر. کہا یہ میری ساری زندگی کا اثاثہ ہے, کروڑوں کی دولت ہے. کہا فکر نہ کرے. شہزادہ گیا, 10 دن 12 دن 15 دن جس کام سے تھا واپس آئے, مگر جانے میں اور آنے میں دل اس کا اٹکا ہے اس تھیلی. وہ تھیلی اگر چلی گئی تو زندگی بھر کے لیے فاقے کرنا پڑیں گے, یہ تو چپراسی بننے کے قابل بھی نہیں. شہزادوں کا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے. جیسے ہی مکہ میں آیا اپنے گھر بھی نہیں گئے, سیدھا عبد الطاہر خراسانی کے گھر گیا, امانت مانگی اور سر پکڑ کے بیٹھ گیا. امانت نہیں ملی, مگر عبد الطاہر کا بھی قصور. گھر پہنچا, دروازے پہ دستک دی, عبد الطاہر تو نظر نہیں آیا. بڑا بیٹا آ گیا, کیا بات ہے؟ کہا تمہارے باپ سے ملنا. کہا افسوس 3 دن پہلے ان کا انتقال ہو گیا. اب کیا کر, مرنے والا فراڈ کر کے نہیں گیا, چیٹنگ کر کے نہیں گیا, لیکن مر گئے. کہا کہ ہماری ایک امانت. بیٹے نے کہا اب باپ نے ساری امانتیں ایک باکس میں رکھی تھی, میں لا کے آپ کے سامنے رکھتا, اچھی طرح سے ٹٹولا, میری تھیلی نہیں. اب لوگ کہہ رہے کیا کریں, مرنے والا مر گیا, موت اپنی مرضی سے تو نہیں آتی. یہ جملہ یاد رکھیے گا, یہی تو میری آج کی اصل مجلس. آپ گھڑی دیکھیں گے, مولانا اب تک اصل مجلس شروع نہیں ہوئی, نہ تو مسائل کا وقت آ گیا. جی ابھی اصل مجلس شروع نہیں ہوئی, شاید آج شروع بھی نہ ہو. ذرا تسلی بھی تو دوں نا آپ کو, یہ بچہ اٹھ کے گیا ہے, کوئی بڑا نہ اٹھ کے جانے لگے تو خیر. تو خلاصہ یہ کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مرنے والے کا قصور نہیں, اپنی مرضی سے کو تھوڑی مارا, صبر کر. ارے 100 200 500 1000 10,000 ہے تو صبر بھی آ جائے. کروڑوں کی رقم, اور ایسی کروڑوں کی رقم کہ اپنا سارا فیوچر اسی پہ ہے, پاگل ہو رہا. اس کو بھی برا نہیں کہہ سکتا ہے, اس کا کوئی قصور نہیں, مگر اپنی بھی تو پریشانی ہے. آخر دماغ میں ایک بات آئی, علماء سے سنا تھا, احادیث میں پڑھا تھا, آپ کا دل چاہے تو آپ بھی شیخ عباس قمی کی مرنے کے بعد کیا ہوگا, 150 صفحے کی چھوٹی سی کتاب خرید لیجئے, 2-2 صفحے پڑھتے رہیے. اس میں معصوم کی حدیثیں ہیں نا کہ مرنے کے بعد نیک لوگ وادی السلام میں بھیجے جاتے ہیں اور گناہگار وادی برہوت میں. وادی السلام نجف کا نام ہے, وادی برہوت یمن کے قریب ایک علاقہ. کہا کہ اب یہ تو مر گئے اور اسی کو پتا ہے کہ امانت کہاں, چلو اس سے ملاقات کرو. مرنے والے سے کیسے ملاقات ہوگا؟ وادی السلام, نیک لوگ تو وہیں بھیجے جاتے ہیں نا, وادی السلام چلو. جب آدمی کی غرض ہوتی ہے
परेशानी होती है तो सारी बातें अकली नहीं करता, जो समझ में आ जाए नजर पहुंचा। अब मुसाफिर खाने में सामान पटका, सुबह मौला के हरम में जाके जियारत करता, पूरा दिन वादियो सलाम के कब्रिस्तान में बैठता, जो हरम के बिल्कुल बाहर कब्रिस्तान है। मैं ये सारी चीजें बयान नहीं करना चाहता, वक्त नहीं। दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान नजफ में है, जो वादियो सलाम कहलाता। रात तक वहां बैठ के चीखता रहता, शेख अब्दुल ताहिर, शेख अब्दुल ताहिर, शेख अब्दुल ताहिर, आईना आईना आईना, कहां हो? पागल है इस वक्त, अपनी गरज का दीवाना। शाम को वापिस आता दिन भर का थका हुआ, अलविदाई जियारत पड़ी मौला की जरी पर, घर जाके सो गए। फिर अगली सुबह 5 दिन 10 दिन 15 दिन महीना 40 दिन गुजरे। एक दिन जब ये सुबह जियारत पढ़ के अपने रूटीन के हिसाब से कब्रिस्तान जा रहा था, नजफ के रहने वाले मकामी आदमी ने इसके कंधे पे हाथ रखा, कहा कि भाई मैं तुझको बहुत रेगुलर देख रहा हूं। नजफ में लोग आमतौर पर बाहर से दो कामों के लिए आते हैं, या इल्म हासिल करने आते हैं, वो जियारत करके सीधा अपने हौजा इल्मी और मदरसे में जाते हैं और वहां पढ़ते हैं, या जियारत के लिए आते हैं वो सारा दिन हरम में बैठे रहते हैं। तू कौन? ना तो तू किसी मदरसे में जा रहा है ना हरम में बैठता, निकल के सीधा कब्रिस्तान में जाता है, तेरा प्रॉब्लम क्या? इमाम ने कहा शहर वालों की जिम्मेदारी है कि अजनबी से पूछे। मुख्तार नामे का यही जुमला तो है ना, जब मुख्तार की रिहाई के लिए उमैर दमिश्क में गए और समझ में नहीं आ रहा यजीद से कैसे कॉन्टेक्ट करें, तो मस्जिद के पेश इमाम ने रोक लिया ना, इतने दिन से आ रहे मकसद क्या? तो ये इस्लामिक मिजाज बताता है, कोई नया कोई अजनबी आपके इलाके में आए मदद कीजिए उसकी। उस नजफी ने मकामी बाशिंदा का मसला क्या कहा, मसला यह है कि मेरी करोड़ों की अमानत जिसके पास थी वो मर गया, मैं उसको ढूंढने आया, आज 40-50 दिन तो हो गए मिलके नहीं दे रहा। कहा ढूंढने आए हो वादी सलाम में? हो सकता है गलत एड्रेस पर आ गए, वो वादी बरूद में हो, वादी बरूद जहां गुनाहगार भिजवाए जाते हैं, सर से पैर तक कांप उठा, ये क्या बात कर रहा? इतना नेक, इतना मुकद्दस, इतना मुत्तकी, इतना परहेजगार, और सही का परहेजगार, नमाज भी पढ़ता है मोमिन की मदद भी करता, वो कैसे जाएगा वादी बरूद? कहा कि अच्छा चलो बहस का वक्त नहीं, चलो यहां 40 दिन कोशिश कर ली, 3 दिन वहां जाकर ट्राई कर लो, नुकसान क्या? ये बात समझ में आ गई, क्योंकि 40 अगर पहले दिन ये पैगाम दिया जाता है ये बात समझ में भी नहीं आती, 2 महीने के बाद समझ में आ गई। गया हुआ 40 दिन 50 दिन तो छोड़े, 3 दिन भी ना रहना पड़ा। पहले दिन पहुंच गया यमन के सहरा, आवाज आई ना शेख अब्दुल ताहिर, सामने से एक आदमी चला रहा, अलबत्ता ये शेख अब्दुल ताहिर तो नहीं, लेकिन कोई तो है ना जो आया। शेख अब्दुल ताहिर क्यों नहीं? वो ईरान का रहने वाला, खुरासान सूबे का, जहां के लोग बड़े गोरे चट्टे हैंडसम और स्मार्ट होते हैं, वो ऐसे ही था। और फिर जब इबादत का नूर उसके चेहरे पर आया, ये तो सर से पैर तक एक जला हुआ आदमी आ रहा, जले हुए आदमी को देखना आसान नहीं होता, खाल जल चुकी है, गोश्त जल चुका है, चर्बी पिघल के बाहर आई है, जला हुआ आदमी उसको देखना। अब मैं अमेरिका ने और कनाडा ने तो मेरी मजालिस ऐसा मुझे बुझा दिया, मैं ये पढ़ रहा था नीचे से एक बच्चा बोला, पता नहीं कोई नाम लिया, कहा अच्छा अच्छा वो जो हॉलीवुड की उस फिल्म में दिखाया गया था, ये हॉलीवुड की जो हॉरर फिल्में हैं ना, उन्होंने ये सारे अजाब की मजलिसों का असर ही खत्म करके रख दिया। वो फिल्मों विल्मों में आते हैं आजकल ऐसे मनाजिर, बच्चे डरते भी बहुत है, देखते भी बहुत शौक से, बड़ों की भी यही हालत। मौलाना बहुत डर लगता है, तो देख क्यों रहे, किस हकीम ने नुस्खे में लिखा, का मजा भी बहुत आता। तो खैर खुलासा ये जला हुआ एक बार डर के मारे इसने मुंह फेर लिया, सहरा में अकेला है जला हुआ आदमी आ रहा। वो करीब आया, कहा क्या बात है? कहा तुमसे कोई बात ही नहीं है, जाओ वापिस चले जाओ, क्यों मुझे डरा रहे, मेरा असल काम रहा जा रहा। कहा तुम्ही ने तो मेरा नाम लेके पुकारा, तो मैं आया, खुद से नहीं आया। कहा मैंने तो अब्दुल ताहिर को पुकारा। तो कहा और मैं कौन? मैं ही तो शेख अब्दुल ताहिर खुरासानी हूं। अरे ये बुरी हालत देखी कि अपना वो मसला जिसके लिए मक्के में पागल, नजफ में पागल, वादी सलाम में पागल, वादी बरूद आया भूल गया। कहा ये तुम्हारी क्या हालत है? कहा अजाब खुदा में जल रहा हूं। तुम जैसा नेक आदमी भी अजाब में? कहा हां, जैसे ही फरिश्ते मेरी रूह कब्ज करने आए,
اب پورا اللہ کے ایک سسٹم، ملک الموت کا کام ہے روح قبض کرنا، پھر ملائکہ نقالہ آتے ہیں، ملک الموت روح ان کو دیتا، ان کی دو ٹیمیں، اے ٹیم اور بی ٹیم، نیک آدمی کے روح اے ٹیم کے پاس آتی ہے وادی السلام میں لاتا، گناہگاروں کی روح بی ٹیم کے ہاتھ میں آتی ہے وہ وادی بروت میں لے جاتا. ملک الموت نے ملائکہ نقالہ کو دیا، ملائکہ نقالہ کیسے سوچتے ہیں، یہ اے کو دینا کہ بی کو دینا. ایک بار میری روح پکڑ کے کہنے لگے تمہاری اتنی نیکیاں کہ قیامت کے دن فرشتے تک انبیاء، اتنا نیک، اتنا پرہیزگار، اتنا بڑا درجہ، مگر تین گناہ تمہارے ایسے ہیں جو اللہ کسی کے معاف نہیں کرتا، ان کی سزا تو برداشت کرنے ہی کرنا. اس کی مثال ایسی، فرشتہ مثال دے رہا ہے میں نہیں، اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک پرندہ ہے، اڑنے کی طاقت ہے، کوئی اس کے پروں پر ایک چھوٹا سا کنکر باندھے دھاگے سے، جب تک کہ یہ دھاگا کھل کر پتھر گرے گا نہیں، اڑ نہیں پائے گا، طاقت ہے اڑنے کی، اڑ نہیں پائے گا. یہ تین گناہ اس کنکر کی طرح ہے جو تمہیں جنت میں اڑنے سے روک رہے ہیں، پہلے اس کی سزا. اب پہلا گناہ یہ ہے کہ بوڑھے والدین کی کبھی خبر لی کہ وہ کس حالت میں، بہت شوق تھا تمہیں مکے آنے کا، یہ سوچا تھا کہ تمہارے والدین خراسان میں اکیلے کیا کریں گے. جب یہ آ رہا تھا تو والدین سے کہا تھا اما ابا آپ بھی چلے، کہا نہیں بیٹا اپنا شہر نہیں چھوڑا جاتا، بڑھاپے میں اپنے شہر سے باہر جانا بہت مشکل، سارے بزرگوں کی ہڈیاں یہیں پر ہیں، یہیں قبرستان، یہیں دوست، یہیں احباب. اس نے کہا بھائی مجھے تو عبادت کا بڑا شوق، میں تو جا رہا ہوں، میں نے آپ کو آفر بھی کر دی اور آپ کو مکہ جیسے شہر میں لے جا رہا ہوں اور آپ نہیں جا رہے، آپ کی مرضی، اب میرا کیا قصور. یہ رشتہ ہے والدین اور اولاد کا. یہ تو مکہ آیا تو اس پہ اللہ نے عذاب دیا، ہمارے بچے تو امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، انگلینڈ، یورپ جانے کے لیے مرے جا رہے ہیں. وہاں ملتے ہیں بہت سارے لوگ، مولانا والدین اکیلے ہیں لاہور میں، پھر کار نے گاڑی رکھ دی، ڈرائیور رکھ دیا، کھانا پکانے والی رکھ دی ہے، جھاڑ پوچھ رکھنے کرنے والی رکھ دی. یہ رشتہ والدین، والدین کو گاڑی اور کوٹی اور بنگلہ چاہیے کہ اپنے جگر کا ٹکڑا اپنی آنکھوں کے سامنے چاہیے. بیٹا اپنے دماغ سے سوچتا مجھے کوئی گاڑی دے دے، بنگلہ دے دے، کوٹھی دے دے، بورچی دے دے، کھانا تیار ہو کے دسترخوان میں لگ جا، اس سے اچھی زندگی کیا. والدین کہتے ہیں کہ روٹی چھٹنی کھائے مگر بیٹا سامنے. اچھا عجیب بات، ایک لفظ آج کل ہمارے بچے بہت استعمال کرتے ہیں، دنیا گلوبل ویلیج ہو گئی. ہم نے کہا بھائی کیا مطلب، یہ تو ہم نے پہلی بار سنا، کہ یہ گاؤں بن گئی، اب اتنی ایک دوسرے کے قریب آ گئی ہے، ٹیلی ویژن، ڈش، موبائل، ایس ایم ایس، ایم ایم ایس، انٹرنیٹ، چیٹنگ، اسکائپ، پتہ نہیں کیا کیا چیز ہے، کیا دنیا گلوبل ویلیج ہے. جب میں پہلے حج پر گیا تھا، بہت پرانی بات نہیں، میں کئی دفعہ مجمع کو یقین دلاتا ہوں، میری باتوں سے کبھی لگتا ہے کہ بہت پرانی بات، میں نے پہلا حج نہ حضرت آدم کے ساتھ کیا نہ حضرت ابراہیم کے ساتھ کیا، ابھی کی بات ہے، میرے پہلے حج کے اکثر ساتھی زندہ، ایک مومن کا انتقال ہو گیا سعودی عرب مکے میں، ان کے گھر والوں کو خبر پہنچانا تھی، تین دن لگ گئی یہ خبر وہاں سے یہاں پہنچانے، جبکہ بقول شخص سے مکہ تو پاکستان کے بازو میں. اور آج حالت یہ ہے کہ چاند پر بھی کوئی واقعہ پیش آ جائے، بریکنگ نیوز، بریکنگ نیوز، بریکنگ نیوز، تازہ خبر، فوجی خبر، سارے چینل اسی سیکنڈ دکھاتے ہیں. کہیں پہ آگ لگ جائے، آگ بجھانے کی گاڑی بعد میں پہنچے گی، چینل کے اوپر پہلے وہ خبر آ چکی ہوگی. جاپان میں چار ویل مچھلیاں پھنس گئی تھی، اسی سیکنڈ ساری دنیا دکھا رہی ہے کہ ان بیچاریوں پہ کیا گزر رہی ہے. لاس اینجلس میں ایک بلی درخت پہ چڑھ گئی تھی، اترنا بھول گئی، ایک ہی چیز اس نے شیر کو نہیں سکھائی تھی، لیکن اس دن وہ چیز خود بھی بھول گئی، ایسا پھنس گئی تھی دو شاخوں میں، پورا امریکہ ہل کے رہ گیا کہ جیسے قیامت آ گئی. اب تمام چینل اپنے سارے پروگرام روک کے بریکنگ نیوز، بلی بریکنگ نیوز، بلی بلی بریکنگ نیوز. اور جب وہ درخت کاٹ کے اتاری گئی، تھینکس گیونگ، ایک شکرانے کا دن منایا امریکہ نے. گوروں کی بلیاں عراق کے ان یتیم بچوں سے زیادہ قیمتی ہیں جن میں سے روزانہ کتنے، کوئی ایک ٹیبلٹ نہ ملنے سے مر رہا ہے اور کوئی ایک روٹی نہ ملنے سے مر رہا، اس کی کوئی بریکنگ نیوز کہیں نہیں بنے گی. خیر وہ تو میں کہیں اور چلا گیا، جو جعفری آؤز کا تھوڑا موضوع ہے، دور جدید کا فتنہ. یہ فتنہ ہے،
کہ آپ کو بھی اس سے دلچسپی زیادہ ہے کہ فلاں گاؤں میں ایک بھینس جو ہے وہ پانی میں گر کے ٹانگ ٹوٹ گئی، اب اس کے اوپر کیا ہوگا، اس لیے کہ آپ کا میڈیا وہ دکھا رہا، اور عراق میں اور لبنان میں روزانہ کتنے بچے مر رہے ہیں، وہ آپ کے پاس بھی اطلاع نہیں چند نوجوانوں کو چھوڑ کر. خیر یہ تو ایک الگ موضوع بنا لیکن بہت اہم موضوع بنا، کہ اللہ تمہاری کوئی دعا قبول نہیں کرے جب تک کہ دوسرے مسلمانوں کا خیال نہ کرو. من اصبح ولا یهتم بامور المسلمین فلیس بمسلم، جو صبح اٹھے اور اسے کوئی خیال نہ ہو کہ مسلمانوں پہ کیا گزر رہی ہے، وہ مسلمان نہیں ہے. یہ رسول خدا کہہ رہے ہیں، اسلام لانے والا کہہ رہا ہے میں نہیں مانتا تمہارے اسلام کو، لیکن کم از کم آج کی مجلس کو مکمل کروں. کہا گلوبل ولیج، نارتھ پول میں کوئی واقعہ ہو فوراً خبر، لاس اینجلس میں بلی پھنس جائے فوراً خبر، کینیا کے ایک گوریلا مرا ہوا ملا تھا، ہم ہوتے تو کہتے خس کم پاک جہاں، پوری دنیا ہی کہہ رہے یہ مرا کیسے، چار ویل مچھلیاں پھنس گئی جاپان میں سمندر سے خشکی پہ چڑھ گئی، اب اتر نہیں پا رہی ہیں سمندر میں، پوری دنیا ہل گئی. گلوبل ولیج قریب آ گئی ہے نا، آپ کے باپ پہ کیا گزر رہی ہے، آپ کی ماں پہ کیا گزر رہی ہے، یہ مومن کو نہیں پتا. گلوبل ولیج ہے، ساری دنیا کی خبر ہے، اپنے گھر کی خبر نہیں. والدین تک سے جب لوگ غافل ہو گئے ہیں، مجلس کے شروع میں تھا، بیوی نے احتجاج کیا داڑھی کے ساتھ میں اس گھر میں نہیں رہ سکتی، لیکن وہ کم ہوتی، زیادہ ہوتی ہے کہ داڑھی کے ساتھ پھر بھی رہ لوں گی، تمہارے والدین کے ساتھ نہیں رہ سکتی. یہ تو تقریباً ہر تیسرے گھر کی کہانی ہے نا، یا انہیں رکھو یا مجھے رکھو. جب والدین تک کی یہ حالت ہے کہ بیٹا بھولا بیٹھا، اسے پوچھ لیجئے دنیا کی ہر خبر بریکنگ نیوز ہوگی اس کے پاس. یہ تو ذرا قومی مرکز میں آنے والے مومنین مجھے ذرا بہت ہی زیادہ ٹھیک ٹھاک نظر آ رہے ہیں، کہیں اور مجلس ہوتی تو اتنی دیر میں موبائل پہ اتنے ایس ایم ایس آ چکے ہوتے، وہ فلاں جگہ کیا ہوا، فلاں جگہ کیا ہوا، وہاں کیا ہوا، ٹی ٹوینٹی کے اندر 16ویں اوور میں کیا چل رہا ہے، 19ویں اوور کی تیسری بال پہ کس نے چھکا مارا، پوری مجلس میں لائیو کامنٹری آتی رہتی. مولانا مجلس ہم کانوں سے سنتے، آنکھوں سے تو نہیں، وہ تو ہم دیکھتے رہتے کیا چل رہا، باپ پہ کیا گزر رہی ہے یہ نہیں پتا، ماں کس حالت میں یہ نہیں پتا. جب والدین کا نہیں پتا تو بہن بھائیوں کی جانب کون جائے گا، بھتیجے اور بھانجیوں کی جانب کون جائے گا، خالہ اور پھوپھی کی جانب کون جائے گا؟ یہ کون سی گلوبل ولیج ہے جس کے لیے شیخ عبد الطاہر نے کہا میری نماز، میرا روزہ، میرا حج، میری تلاوت قرآن، میری دعا، میرا مومنین کی خدمت کرنا، سب کا ثواب اللہ نے جمع کر کے مجھے دکھایا، یہ رکھا، مگر پہلے اس گناہ کی سزا برداشت کرنا. اور دوسرا گناہ جو اللہ نے کسی کا معاف نہیں کیا، ایک باعمل و متقی عالم آیا تھا، میں نے اس کی توہین کر دی، ایک مرتبہ ایک جملہ کہہ دیا، من اہان عالما فقط اہاننی ومن اہاننی فقط اہان اللہ. پیغمبر کہتے ہیں جس نے کسی صحیح عالم کی توہین کی اس نے میری توہین کی، اور جس نے میری توہین کی اس نے ڈائریکٹ اللہ کی توہین کی. لیکن پھر وہی مسئلہ، کان مومن نہ بنیے گا کان دجال. بعض لوگوں توہین علماء کا اتنا شوق ہے کہ سب کی برائی. اب میں ایک مثال دیتا ہوں، آپ کہیں گے بھائی مثال تو آپ نے غلط دی، اس میں تو توہین کرنا چاہیے، اسی لیے مثال دے رہا ہوں. ایک گھر میں دو عیدیں ہو گئی، باپ نے آج عید منائی بیٹے کے اعتبار سے کل، اب ایک ہنگامہ، اور گردن پہ چھری چلے گی کسی مرجع یا مستحق. اچھا بھلا ہمارے گھر کو بگاڑ کے رکھ دیا، کم از کم عید اور رمضان میں تو اتحاد ہوتا تھا. تو ایک تو وہ گروہ ہے کہ جو ہر عالم کی توہین کرنا اپنا فرض سمجھتا، ایک گروہ ایسا ہے ہر عالم کی عزت کرنا اپنا فرض سمجھتا. خلاف اسلام بات کر رہا ہے، خلاف شریعت بات کر رہا ہے. نماز جیسی اہم عبادت، کھڑے ہو کے کہہ رہا آج تک غلط پڑی جا رہی تھی، آج مجھ پر انکشاف ہوا کہ نماز کے تشہد میں فلا چیز کی کمی ہے، ورنہ تمہاری نماز غلط. ہمارے سارے بزرگ غلط، ہمارے سارے علماء غلط، پوری شیعت غلط، ایران و عراق و لبنان و انڈیا و پاکستان اور امریکہ و کینیڈا سب غلط، ساری کتابیں آج تک لکھی گئی غلط، ایک تم صحیح ہو، چار وہ ضعیف اول صحیح ہے بس. نہیں بھائی، ہم تو عالم کی عزت کرتے ہیں، وہ جانے اس کا کام. یہ دونوں طریقے غلط. عالم کی پہچان ہو، صحیح عالم کو وہ عزت دو جو پیغمبر کہہ رہے مجھے عزت دیتے ہو، اور غلط عالم کی وہ توہین کرو جو قاضی شرح کی توہین تو آپ سنتے رہتے ہیں. قاضی شرح ہر دور میں ہوتے ہیں. اگر کلو عرض کا بلا کلو یوم عاشورا، تو یزید بھی ہر دور میں ہوں گے اور قاضی شرح بھی ہر دور میں ہوں گے.
تیسرا گناہ یہ کہ ایک بار کسی نے مجھے تھوڑی رقم دی تھی کہ غریب کو پہنچا دینا، میں نے حق ادا نہ کیا انکوائری کا اور غیر مستحق کو جا کے دے آئے، اپنے آپ پہ خرچ نہیں کیا، میرا بنگلہ نہیں بنا اس پیسے سے، میری نئی ماڈل کی کار نہیں آئی، دیا میں نے کسی کو لیکن حق ادا کیے بغیر معلومات کے۔ کہا اللہ نے کہا یہ تین گناہ، مومن کا حق ضائع ہونا، عالم باعمل کی توہین ہونا، والدین کو نظر انداز کرنا، یہ میں کسی کا معاف نہیں کرتا، ساری عبادتیں اپنی جگہ۔ شب جمعہ شب موت، خالی گناہگاروں کو نہیں نیکوکاروں کو بھی عذاب کا سامنا کرنا پڑ سکتا، اسی لیے اسلام نے کہا ہر مرنے والے کے حق میں یہ دیکھو کہ تم اس کی کیا مدد کر سکتے اور کیسے مغفرت کرا سکتے۔ اور یہی شب جمعہ شب ظہور امام بھی، اور کل جو میں نے جملہ کہا تھا اسی پہ مجلس ختم کروا، کل میں نے کہا تھا ہم اور آپ کربلائی ہیں، شیعیت کی بقا کا راز کربلا ہے، جب تک کربلا ہم نے زندہ رکھا اور زندہ رہے گی کربلا، ہم زندہ، چاہے لوگ ہماری گردنیں کاٹ دیں، ہمارے دکانیں اجاڑ ڈالیں، ہمارے محلے تباہ کر دیں، ہمارے نوجوانوں کے لاشوں کے لاشیں گرا دیں، کربلا ہے تو ہم زندہ، اور کربلا کا انتقام زمانے کے امام کو لینا، اور ان کی بھی کتنی معرفت ہمارے پاس ہے یہ سننے کے باوجود کہ جو معرفت کے بغیر مرا گدھے کی موت مرا، جو معرفت کے بغیر مرا جاہلیت کی موت مرا۔ مثلا اسی میں چھوٹی سی بات کہ جب امام آئیں گے تو پہلی مخالفت امام کی نہ یزید کرے گا، نہ سفیانی کرے گا، نہ کافر کریں گے، نہ رومن کریں گے، پہلی مخالفت وہ ماننے والے کریں گے جو امام سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ یہ آواز سنتے ہی، امام آ گئے آواز سنتے ہی گھروں سے نکل کے بھاگے، یہ معمولی بات نہیں ہے، امام آ گئے بس سب چیزیں چھوڑی بھاگ کے گئے، اور وہی لوگ امام کی مخالفت کریں گے۔ یہاں پہ ایک بہت ہی مختصر بات کل کے لیے، اور وہ یہ ہے کہ جب امام آئیں گے نا تو نارمل حالات نہیں ہوں گے، روضہ رسول پہ حملہ ہو چکا ہوگا، دشمن کا لشکر خانہ کعبہ کو ڈھانے جا رہا، نجف اور کوفے میں مومنین کا اتنا قتل عام ہے کہ گھٹنوں گھٹنوں مومنوں کا خون ہے جس میں سے لوگ گزر رہے ہیں، سفیانی شام میں بیٹھ کر پورے خطے کی صورتحال کو بدل رہا، تب امام آئے، مگر مقابلہ کرنے آ رہے ہیں اس دشمن اسلام کا، پہلی جنگ کرنا پڑی اپنے ماننے والوں، سب نہیں اکثریت، دو تہائی امام کے ساتھ ہی امام کے خلاف ہو جائیں، کیوں؟ معرفت میں کمی کی وجہ سے، انتظار کر رہے تھے تبھی تو آواز سنتے ہی دوڑ کے نکلے، لیکن معرفت والا انتظار نہیں تھا، جب آ گئے تو یہی امام کے مخالف بن گئے۔ اور کیوں بنے؟ یہ وجوہات کل سے، اب تین مجلسیں رہ گئی ہیں، اس میں موضوع پہ دل کھول کے بات ہوگی، لیکن آج موت یاد کیجیے، آج دعا کیجیے، اور آج اپنے آپ کو چیک کیجیے، بھائی امام زمانہ کو یاد کرنے کا مقصد کہ اپنے آپ کو چیک کریں کہ اگر آج امام آ گئے تو ہم اس قابل ہیں کہ امام کے سامنے جائیں اور امام کے احکامات کو برداشت کر سکیں، یہ ہمارا مزاج بن گیا ہے اسلام کی بات ماننے کا، یا ہر چیز میں کیوں کس لیے اگر مگر، قرآن میں کہا لکھا ہے، کس نے یہ کہا ہے، عقل قبول نہیں کرتی، مزاج بنانا پڑتا ہے امام کا حکم ماننے کے لیے۔ اور شاید یہاں پہ ایک جملہ مجھے آدھے گھنٹے کے بیان سے بچا لے، اور شاید امام بھی اسی کا انتظار کر رہے ہیں، ورنہ تو کم کے آ چکے ہوتے۔ چھٹے امام نے اپنے ایک صحابی کو آگ کے تندور میں بٹھا کے یہ کہا نا، چھٹے امام نے اپنے ایک صحابی کو آگ میں بٹھا کے کہا نا، ایسے شیعہ ہم کو ملے پھر دیکھنا ہم کیسا جہاد کرتے۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ امام بھی اسی کا انتظار کر رہے ہیں شب جمعہ اس بات کا نام، ہمارے مرد اپنا جائزہ لیں، ہماری خواتین اپنا جائزہ لیں، ہمارے سمجھدار بچے اپنا جائزہ لیں، ہمارے نمازی اپنا جائزہ لیں، ہمارے تجارت کرنے والے اپنے جائزہ لیں، بن گئے اس مزاج کے کہ امام آگ پر بٹھائیں تو آگ پہ بیٹھ جائیں گے، داڑھی تو رکھنے کو تیار نہیں ہے آگ پر بیٹھے، حجاب تو کرنے کو تیار نہیں ہے جلتی آگ میں بیٹھے، خمس تو دینے کو تیار نہیں ہے اپنے بیٹے کو قربان کریں گے۔ جیسا کہ میں نے کل والا جملہ کہا تھا آج اسی کو مکمل کرتا ہوں کہ امام کے پاس علم امامت تو ایسا ہوتا، کائنات کی جو چیز پوچھئے بتا دیں، لیکن نعوذ باللہ کہہ رہا ہوں،
اگر امام ایک عام آدمی بھی ہوتے تو جب دیکھ چکے ہیں کوفے والوں نے بلایا بغیر معرفت کے تو کیا کیا؟ کیا وہی کہانی امام دوبارہ دہرائے؟ میں کہہ رہا ہوں امام کے لیے جملہ بہت مشکل ہے میری زبان پہ لانا لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے. کاروبار میں ایک مرتبہ کسی آدمی کے ہاتھ سے آپ کو نقصان ہو بڑا نقصان, دوبارہ آپ رسک نہیں لیتے. معصومین دیکھ رہے ہیں, علم امامت تو ہے ہی, اس کو میں چیلنج نہیں کر رہا ہوں لیکن دنیاوی اعتبار سے بھی کہہ رہا ہوں. یہی تو تھے اس جوش و خروش کے ساتھ بلانے والے. بعد میں کیا ہوا؟ نکلی تو پورے شہر کوفہ ایک مومنہ نکلی جس کو ذرا سا رحم آ گیا, کیونکہ آج کی رات شب جمعہ, شب جمعہ کا مطلب دعا, دعا کا مطلب اپنے لیے بھی اور مرنے والوں کے لیے بھی, دعا کا مطلب دنیا کے مسئلوں کے لیے بھی قبر کے مسئلوں کے لیے بھی, دعا کا مطلب ظہور امام کی بھی دعا. تو دعا تو آج کے تمام موضوعات پہ چھا گئی, امام زمانہ کے لیے بھی دعا کرنا, ابھی ان کی سلامتی کی دعا کرنا اور فوراً ظہور میں تاجیل کی دعا کرنا, موت کے حوالے سے اپنی قبر کی سلامتی کی دعا کرنا, جو چلے گئے ان کی سلامتی کی دعا کرنا, اور شب دعا کے حوالے سے اپنے سارے دنیاوی مسائل کے لیے دعا کرنا. اور دعا کا اصول ہمیں شہر کوفہ میں اس جملے سے ملا. دیکھیے حسین کے پاس کربلا کے واقعے میں اپنی سچائی کی دو بہت بڑی بڑی دلیلیں ایسی تھیں. حسین پہ ظلم ہوتا, جو حسین کو نہیں جانتے اور نہیں مانتے وہ کہتے کہ بھائی جنگوں میں تو یہ ہوتا, جب دو آدمی آتے ہیں مقابلے میں, ایک مارا جاتا ہے جیت جاتا ہے, جو جیت جاتا ہے پھر وہ انتقام لیتا. مثلا کسی یہودی سے بات کریں, عیسائی سے بات کریں, کمیونسٹ سے بات کریں, ایتھس سے بات کریں, کہیں گے دیکھو یزید نے اتنا ظلم کیا, اس طرح کربلا کے جوانوں کو شہید کیا, وہ کیا کہے گا؟ کہ جنگوں میں تو یہی ہوتا ہے, جنگ اور کس چیز کا نام. لیکن دو دلیلیں ایسی, ہم کہیں گے اچھا یہ بتا دو کیا جنگوں میں یہ بھی ہوتا ہے کہ چھ مہینے کے بچے کے گلے میں تین بھال کا تیر مارا جاتا؟ یہاں پہ ہر شخص مانے گا حسین مظلوم تھے. خالی ہندو شاعر ہی نے جناب علی اصغر کا مرثیہ نہیں لکھا, فرینچ زبان میں بھی جناب علی اصغر کا مرثیہ ہے, علی اکبر کا مرثیہ نہیں. فرینچ سے مطلب جو کافر فرینچ شاعر, جرمن زبان میں بھی جناب علی اصغر کی مظلومیت پہ آنسو بہائے گئے, اس کا کوئی جواب کوئی آدمی نہیں دے سکتا. اکبر مارے گئے تو جنگوں میں جوان تو مارے ہی جاتے ہیں, لیکن اصغر کی شہادت اور دوسرے ننی سکینہ کے رخسار کے تماشے. کہا کہ ہاں انتقام لیا جاتا ہے, جس کو مار دیا جائے اس کے گھر والوں کو قیدی بنایا جاتا ہے, تین سال کی بچی پہ بھی اتنا ظلم ہوتا. ایک جملہ جو بہت بعد میں مجھے پڑھنا ہے, بات سے مطلب آخری مجلس میں, یہ دیکھیے حسین کیوں لے کر گئے اصغر اور سکینہ کو, سچائی کی اتنی بڑی دلیل. کیا جنگوں میں یہ بھی ہوتا کہ غسالہ اگر غسل خانے میں بلائی گئی تو وہ چیخیں مارتی بھی باہر آ گئی, بچی کا سارا بدن نیزوں اور تیروں کی نوک سے زخمی نظر آ رہا؟ کیا جنگوں میں یہ بھی ہوتا؟ اس دعا کا اصول بھی ہے, تقریر کا حصہ اور مصائب کا اختتام بھی ہے. چلتے چلتے بازار کوفہ میں قافلہ حسینی روک دیا گیا, اس کی میں نے کل وجہ بتائی. ابن زیاد کو اپنے دربار کی سجاوٹ چاہیے اور کہتا ہے جب تک کہ سارا کوفہ محمد کی نواسیوں کا دل بھر کے تماشا نہ دیکھے گا میرے دل میں ٹھنڈک نہیں ہوگی. حسین نے نو کے نیزہ پر قرآن کی تلاوت کی, مجمع ادھر متوجہ ہوا, مگر آواز سب لوگ سن رہے ہیں. ایک بار ایک مومنہ جسے کچھ نہیں پتا زمانے میں کیا ہو رہا, بہت بوڑھی ہو چکی, شاید اس کی ذمہ داریاں ختم بھی ہوں, حاکم کا حکم آیا آج ہماری وکٹری اور فتح کا جشن منایا جا رہا, سب عورتیں گھر کی چھت پہ آئیں. وہ آ کے بیٹھ گئی, دیکھا میرے گھر کے قریب جو اونٹ رکا اس میں کوئی ضعیفہ اپنے سفید بالوں سے اپنا چہرہ چھپائے بیٹھی اور ان کی گود میں ایک بہت ننی بچی لیتی جس کے زخمی کان بھی نظر آ رہے اور رخسار پہ تماچوں کے نیل بھی نظر آ رہے. اب یہ منظر دیکھ رہی ہے کہ اچانک بچی نے چہرہ اٹھایا, تو بھی اما
میں بہت پیاسی ہوں، کربلا سے پیاسی چلی آ رہی ہے۔ یہ تو میرے نانا کا کلمہ پڑھنے والوں کا شہر ہے، کیا یہاں بھی مجھے کوئی پانی نہیں دے گا؟ دیکھیں یہ ہے کوفے والے دعوت دے کے بلایا، ننی بچی فریاد کر رہی ہے پیاس کی، مگر نہ کوئی عورت آگے بڑھی نہ کوئی مرد۔ ہاں یہ مومنہ ام حبیبہ تڑپ گئی، دوڑ کے گئی، جلدی سے پانی کا کوزا لے کے ہاتھ بڑھا کے کوزا دیا۔ سکینہ کو معلوم تھا پانی تو میرے بابا نے بھی اصغر کے لیے مانگا، پانی مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے، پانی لے لیا۔ پانی پینا چاہتی کہ ام حبیبہ کی آواز آئی، یہ دعا کا اصول، اے بچی جب پانی پینا تو میرے حق میں دو دعائیں ضرور کرنا، کیونکہ سنا ہے خدا تم جیسے یتیموں اور قیدیوں کی دعا کو بہت جلد پورا کیا کرتا۔ بچی بہت چھوٹی، 4 سال کی ہے، عربی میں ایک لفظ ہے التحاب۔ التحاب کہتے ہیں کہ اگر پیاسے آدمی کے سامنے پانی رکھ دو نا تو خود بخود اس کی پیاس پانی دیکھ کے اور بڑھ جاتی ہے، دل چاہتا ہے فوراً پانی پیو۔ بچی کے تو ہاتھ میں ٹھنڈے پانی کا کوزا ہوٹوں کے قریب پہنچا، بہت چھوٹی بچی، بہت پیاسی بچی ہے، مگر جیسے ہی جملہ سنا میرے حق میں دعائیں، ہے تو مشکل کشا حیدر کرار کی پوتی نا، پانی کو اپنے ہوٹوں سے دور کر دی۔ پہلے تیرے لیے دعا کی جائے گی، پھر سکینہ پیاس بجھائے گی۔ بتا تیری پہلی دعا کیا؟ کہا خدا میرے بچوں کو تیری طرح سے ایسا قیدی اور یتیم نہ بنا۔ ہائے ننی بچی، ہاتھوں کو جوڑا، آسمان کو دیکھا، خدا بندہ میرے بوڑھے بابا کے کٹے سر کا واسطہ، میرے چچا عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا واسطہ، جیسی یتیمی اور قید سکینہ پہ آئی ہے اس مومنہ کے بچے محفوظ رہے۔ اچھا اور تیری دوسری دعا کیا؟ کہا بہت بوڑھی ہو گئی، چلنا مشکل ہو رہا، مرنے سے پہلے ایک بار اللہ مجھے مدینے کی زیارت کا موقع اور دے دے۔ سکینہ نے تو ہاتھ اٹھائے دعا کی، زینب نے دشمنوں کے شہر میں اپنے شہر کا نام سنا، چونک کے ادھر دیکھا، اے ضعیفہ مدینہ کیوں جانا چاہتی؟ اگر وہ کہہ دے کہ روضہ رسول کی زیارت تو ختم بات، نہیں یہ نہیں کہا، کہا مدینہ میرے آقا علی کا شہر ہے، میری شہزادی فاطمہ کا وطن ہے۔ زینب نے کہا لیکن اب تو علی بھی زندہ نہیں، فاطمہ بھی زندہ نہیں۔ کہا تو کیا ہوا؟ میرے آقا علی کا وارث، میرا مظلوم، میرا آقا حسین تو زندہ ہے، میری شہزادی فاطمہ کی وارث زینب کبریٰ تو زندہ ہے، آقا حسین کی زیارت کروں گی، زینب کی زیارت کروں گی؟ اپنا نام سنا؟ زینب نے کہا صرف اتنا بتا دے کہ خالی زینب کا نام سنا ہے کہ زینب کو پہچانتی بھی ہے۔ فخر سے کہنے لگی لوگ کیا سوال کر رہی، ارے پہلے تو ہر سال اپنی بیوی کی زیارت کو جاتی تھی، یہ چند سالوں سے نہ جا سکی، میں اور زینب کو نہ پہچان۔ زینب نے دائیں بائیں دیکھا، کوئی نامحرم اس طرح متوجہ نہیں ہے، سب کی نگاہیں حسین کے کٹے سر پر ہیں۔ زینب نے چہرے سے بالوں کو ذرا سا ہٹایا، اے ام حبیبہ غور سے دیکھ کے پہچان لے، میں ہی فاطمہ کی بیٹی زینب ہوں جو تیرے شہر میں آئی ہوں۔ دیکھیے کتنا بھروسہ ہے لوگوں کو اس شہزادے پر۔ جیسے ہی ام حبیبہ نے زینب کا کھلا سر، بازوؤں کے رسی دیکھی، تڑپ کے کہا ارے شہزادی آپ کے سر سے چادر چھن گئی، آپ کے بازو میں رسی بن گئی، میرا آقا عباس کہاں چلا گیا؟ عباس کی بہن کے رسی کس نے باندھی؟ زینب نے ایک مرتبہ خولی کے گھوڑے کی جانب اشارہ کیا، کہا وہ ہے میرا عباس، واہ عباسا واہ عباسا، آج میرا عباس نہ رہا تو زینب کو قیدی بن کے یہاں۔ اجركم على الله الا ولعنة الله على اعدائهم اجمعين۔ باب الحوائج، عباس علمدار کا تذکرہ کل کے مصائب کے آخر میں بھی ہوا اور آج کے، اور آج تو ویسے ہی شب دعا، ثانیہ زہرہ زینب کبریٰ کے مصائب پڑھے گئے، ننی سکینہ کے مصائب پڑھے گئے۔ خالی مصائب نہیں، ننی سکینہ نے کس طرح سے چاہنے والوں کے لیے دعا کی۔ پروردگارہ تجھے واسطہ ان تمام پاکیزہ اور معصوم ہستیوں کے ان مصیبتوں کا، جو لوگ آج کے مجلس میں موجود ہیں، ان کو اور ان کے گھروں کو اور ان کی روزی کے ذرائع کو اور ان کی اولادوں کو ہر آفت و پریشانی سے محفوظ فرما۔ پروردگارہ تجھے واسطہ جو مومنین اور مومنات صرف عذاب ہو، ایک آنسو بھی غم عباس اور غم زینب میں بہا رہے ہیں، ان کی ساری حاجتیں اور مرادیں قبول فرما۔
یہ مصائب سن کے آپ تڑپ اٹھے، جو خود یہ مصائب دیکھ بھی رہا ہو اور اسی قافلے کا اس وقت سردار بھی ہو، اس سجاد کے دل میں کیا قیامت گزری ہو. آپ سے زینب کی چھنی چادر کا بیان برداشت نہ ہوا، سجاد تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں میری پھوپھی کی حالت میں. خدا بنجا میرے بیمار امام سید الساجدین کا واسطہ، ایک مومن بشیر مہندی صاحب کا بیٹا ایک ایکسیڈنٹ کے حادثے کی وجہ سے انتہائی علیل. خدا بنجا اس بچے کو اور ہمارے دیگر تمام بیمار مومنین اور مومنات کو شفا کاملہ اور صحت عاجلہ عطا فرما. خدا بنجا آج کی شب جمعہ کا واسطہ ہمارے تمام مرحومین کو اعلی علیین میں چہاردہ معصومین سے ملحق فرما. خدا بنجا تجھے واسطہ کربلا کے ان مظالم کا، ان کا انتقام لینے کے لیے اسی شب جمعہ کے اختتام پہ ظاہر ہونے والی اپنی آخری حجت وارث معصومین فرزند زہرا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. غیبت میں ہمیں اپنے امام کی مکمل معرفت اور ذمہ داریاں ادا کرنے اور بعد ظہور امام کی فوج کا سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انک